نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون اللہ رب العالمین کی حمد و ثناء اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر بے شمار درود و سلام کے بعد آج پہلی مرتبہ یہاں شیخ عاطف صاحب کے ادارے میں آنے کا میرا اتفاق ہوا اور سچی بات یہ ہے کہ بڑے عرصے سے جو ایک خواہش تھی میرے دل میں کہ کوئی ایسا ادارہ دیکھنے کو ملے بلکہ 1990 سے میری ایک کوشش تھی اور میرے دل میں یہ بات تھی کہ ہمارے جو مدارس ہیں اور جامعات ہیں ان میں جو 8 سالہ اور 10 سالہ جو درس نظامی ہیں اس میں ایک بہت سارا وقت لگتا ہے اور جو شہری بچے ہیں وہ اداروں کو چھوڑ رہے ہیں اور اداروں کی طرف نہیں آ رہے صرف گاؤں دیہات سے یا سندھ سے یا اندرون پنجاب سے یا دور دراز سے صرف غریب بچے ہی آتے ہیں اور وہ تعلیم حاصل کرتے ہیں لیکن جو شہری بچے ہیں جو پڑھے لکھے بچے ہیں ان کے لیے 10 سال بہت ہوتے تھے تو مجھے بہت ہی زیادہ خوشی ہوئی کہ ماشاءاللہ ایک بڑے خوبصورت انداز سے اپنے کورس کو شارٹ کرتے کرتے انہوں نے ماشاءاللہ ایسے مختصر ایسے کورس ترتیب دیے ہیں کہ جو 4 مہینے کا صرف ٹائم رہتے ہیں اور 4 مہینے کے اندر ماشاءاللہ وہ کورس مکمل ہو جاتے ہیں اور سچی بات یہ ہے کہ یہاں آ کر ایک چیز جو جسے دیکھ کر میں بڑا حیران بھی ہوا اور اس کی بے پناہ مجھے خوشی بھی حاصل ہوئی کہ اس دور کے جو جدید تقاضے ہیں ان جدید تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے وہی ماشاءاللہ یعنی ان کا جو انداز ہے وہ دیکھ کر طبیعت خوش ہو گئی کہ آج کے دور میں جن تقاضوں کی ضرورت تھی اسی طریقے سے یہ اپنے ادارے کو لے کر کے چل رہے ہیں اور دوسری بات میں نے جو چیز دیکھی کہ بڑے ہی خوبصورت انداز میں دین اور دنیا کا حسین امتزاج اور کمبینیشن یہاں دیکھنے کو ملا کہ بڑی خوبصورتی کے ساتھ دین جو ہے وہ دنیا کی طرف یعنی دین میں دنیا کی جھلک ملے گی اور دنیا کے اندر دین کی جھلک ملے گی اس طریقے سے یہ کورس ترتیب دیے گئے ہیں میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کی کاوشوں اور کوششوں کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما لے اور ہمارے محترم شیخ عاطف صاحب اور ان کے جو دست و بازو ہیں اور ان کے جو ساتھی ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے اور اللہ رب العالمین ان سے ایک بہت بڑا دین کا کام لے رہے ہیں مسند احمد کی حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ یعطی الدنیا من یحب ومن لا یحب اللہ تعالیٰ دنیا اس کو بھی دیتے ہیں کہ جس سے محبت کرتے ہیں اور اللہ اس کو بھی دنیا دیتے ہیں کہ جس سے محبت نہیں کرتے ہیں ولا یعطی الدین الا من یحب لیکن اللہ دین اس کو دیتے ہیں جس سے اللہ محبت کرتے ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ شیخ عاطف صاحب اور ان کی یہ ٹیم مجھے اس آیت کی مصداق نظر آئی جو سورہ کہف کی آیت ہے کہ انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ رب العالمین ان کی ساری کاوشوں کوششوں کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے اور اللہ دین دنیا کی خوب کامیابیاں اور ترقیاں عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمارے اس عمل کو دخول جنت کا سبب بنا دے جزاکم اللہ خیر بارک اللہ فیکم